बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज हमारी चौथी क्लास है और इस क्लास में पिछली जो 3 क्लासें हुई हैं उनका लब्बे लुबाब, खुलासा और सराइकी और बिल्कुल जट की ज़ुबान में कहते हैं कि बात का मक्खन निकालेंगे। पिछली 3 क्लासेस का मक्खन आज निकलेगा। और पहले हमने तस्वीर बनाई, फिर हमने दूसरी क्लास में वीडियो बनाई, तीसरी क्लास में हमने वॉइस जनरेट किया। आज की जो हमने क्लास तैयार करनी है, इस क्लास में हमने इन तीनों क्लासेस का मजमुआ कमर्शियल ऐड की सूरत में हमने तैयार करना है। कमर्शियल ऐड, इसकी मार्केट में क्या कदर व कीमत है, ये वही जानते हैं जो बनवा चुके हैं या देख चुके हैं या बना रहे हैं। मार्केट में 30 सेकंड का सिर्फ जो एक कमर्शियल ऐड है वो आपको 1000 से 1500 रुपये में तैयार होकर मिलता है, और 1 मिनट का जो है वो 2000 या इससे भी ऊपर का ऐड तैयार होकर मिलता है। काम उसका यही होता है जो आप कर रहे हैं। ज़ाहिर है प्रोफेशनल काम, थोड़ा सा आप मेहनत मज़ीद करेंगे तो पहले दिन ही आप हाई लेवल का काम तो नहीं कर सकेंगे, लेकिन इतना होगा कि बहुत अच्छा काम होगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। और अगर समझें आप कि आप 1500 न लें किसी से, आप 500 रुपये भी लेकर आप अगर कमर्शियल ऐड तैयार करके देते हैं, 30 सेकंड का न दें आप, वही 500 वाला आप 1000 रुपये में, वो 30 सेकंड वाले के बजाय आप 45 सेकंड का ऐड तैयार करके दें तो भी बड़ी आसानी के साथ आप काम कर सकते हैं और कमा सकते हैं। मार्केट में ये जो बातें चलती रहती हैं कि इससे कम रेट न दें और ये हो जाएगा वो हो जाएगा, आप का मेयार कम हो जाएगा, मेरी सोच इससे मुख्तलिफ है। देखें, आप यहाँ सीख रहे हैं, आप इस तड़प और जोश के साथ सीख रहे हैं और इसी गर्ज के लिए सीख रहे हैं कि हम आगे जाकर कुछ कमाएं। तो आपने कमाना है, आपकी इतनी मेहनत नहीं लग रही, तो आपके पास अगर 1500 नहीं आ रहा तो बिल्कुल ना चले जाने से बेहतर है ना कि आपके जेब में 500 आ जाए। तो अगर आपको एक 10-15 मिनट के काम में 500 रुपये मिल रहा है तो मेरे ख्याल में ये बहुत बड़ी रकम है, कोई कम नहीं है। मेहनत मजदूरी की, एक मजदूर सारे दिन मजदूरी करता है, धूप पे सड़ता है, बेलचा मारता है, पसीने निकालता है, और वो यही 800, 700, 1000 रुपये मिलते हैं। तो आपको अगर 10-15 मिनट के 500 मिल रहे हैं तो इस पे अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। बढ़ते हैं क्लास की तरफ और काम वही पहले की तरह इंशाल्लाह मैं आपको स्क्रीन के ऊपर करके दिखाऊंगा। अलबत्ता ये है कि जो क्लासेस हैं 3, उस पे सुस्ती ना इख्तियार करें। जो दूसरी या तीसरी क्लास है इसमें आपने बहुत सुस्ती की है, अक्सर ने वो क्लास देख नहीं रहे, उस पर मशक नहीं कर रहे, तो चीज़ सुस्ती जो है आपके लिए गफलत का सबब बनेगा और आपके लिए मसला बनेगा। बहरकैफ दिन गुजर जाएंगे। आज चौथी क्लास रिकॉर्ड हो रही है तो पीछे दिन कम ही रह गए। तो आप कोशिश करें कि मुतहरिक हूँ, ये मेहनत करें और मश्क पे भी ख़ास तवज्जो दें, मश्क से पीछे ना हटें। अगर जितने तक प्रैक्टिस नहीं करेंगे ज़ाहिर है फिर आपके लिए वो मसला बनता ही रहेगा। चलते हैं स्क्रीन की तरफ और शुरू करते हैं काम। जी, तो मैं आ चुका हूँ अपने मोबाइल की स्क्रीन पर और ये मैंने चैट जीपीटी ओपन किया और चैट जीपीटी ओपन करने के बाद फिर मैंने यहाँ पर ऐड का जो मतन है और जो असल अल्फाज हैं वो भी मैंने यहाँ पर लिखे हैं ताकि आपका वक़्त ज़ाय ना हो। देखें, सबसे पहली और बुनियादी चीज़ अल्फाज ही होते हैं। जब आप ऐड बना रहे हैं तो उसमें अल्फाज का चुनाव कैसे किया जाए। अगर आप में इतनी सलाहियत है कि आप ख़ुद ही अल्फाज का चुनाव करके ऐड तैयार कर सकते हैं तो फिर तो मसला ही नहीं है, आप ख़ुद ऐड तैयार करें और चैट जीपीटी से मज़ीद अगली जो बात करनी है वो फिर मैं आपको बस समझाता हूँ। अगर आप में ये सलाहियत मौजूद नहीं है तो फिर भी आपने घबराना नहीं है, चैट जीपीटी को बता दें कि मेरे पास मिसाल के तौर पर मोबाइल है, मोबाइल की ये क्वालिटी है और ये इसका रेट है, आप इसका 45 सेकंड 30 सेकंड का मुझे कमर्शियल ऐड बना कर दें तहरीरी तौर पर। तो ये ख़ुद ब खुद आपको अल्फाज का चुनाव करके जिस तरह भी होगा ये आपको बिल्कुल प्रॉम्प्ट और वो जो मतन होगा तैयार करके दे देगा। मैंने ये ख़ुद लिखा है। ये है बेहतरीन और तसल्ली बख्श एआई फ्री कोर्स जिसमें आप सीख सकते हैं सुकून के साथ, मुफ्त में सिर्फ 15 दिन में कुछ नहीं बहुत कुछ, कमाल तरीक़े का और खूबसूरत तर्ज़ गुफ्तगू
ज़बरदست मश्क का तरीक़ाकार। बस यूँ मुख्तसर समझें कि मेरा इंतखाब तो सिर्फ सर इरफानुल्लाह शाकिर और अपनी दुनिया। अगर आप भी ख्वाहिशमंद हैं तो रब्ता फरमा सकते हैं। या मुझसे एक चीज़ रह गई, सर इरफानुल्लाह शाकिर और अपनी दुनिया ही है। तो बहरहाल ये मैंने सिर्फ अपनी कोई वो फूल झड़ने के लिए या अपनी तारीफ़ के लिए नहीं, ये एक चूँकि ऐड हमने बनाना था तो बस मेरे जहन में ये चीज़ आ गई कि अपने मुतालिक ही इस पे बातचीत की जाए ताकि आसानी के साथ हो। अच्छा, अब इसने तो कुछ और लिखा, इसके मैंने ये लिखा, इसके सीन बाय सीन प्रॉम्प्ट इंग्लिश में बना कर दें। सीन बाय सीन आपने लाजमी लिखना है और साथ ही साथ आपने ये भी लिखना है कि इंग्लिश में हो। अगर उर्दू में आपको प्रॉम्प्ट बना कर दे तो आपने अगर व्हाट्सएप या मीट.ai पे जाते हैं तो आपके लिए मसला बन सकता है। तो सीन बाय सीन भी आपने लाजमी लिखना है, इंग्लिश भी लाजमी लिखना है, मज़ीद भी चीज़ें हैं जो लाजमी आपने लिखनी है। तो इसने मुझे सीन बाय सीन हर एक का प्रॉम्प्ट बना कर दिया। ये 7 प्रॉम्प्ट इसने मुझे बना कर दिए। तो मैंने उसे कहा कि 3D स्टाइल में हो, ये स्टाइल भी आपने लाजमी देना है। तो फिर इसने इसमें 3D ऐड किया, रियलिस्टिक हो। एक कार्टून एक शक्ल में होता है, एक रियलिस्टिक शक्ल है। तो मैंने इसे रियलिस्टिक बताया है, तो इसने मुझे ना वो प्रॉम्प्ट बना कर दे दिए। तो यानी 3-4 मरहल में गुजार कर मैंने ये प्रॉम्प्ट तैयार की है। आपने ये चीज़ें एक ही बार में लिखने हैं। नंबर 1 के सीन बाय सीन इंग्लिश में प्रॉम्प्ट हो, 3D रियलिस्टिक, ये 4 चीज़ें जो हैं इससे ज़रूर जो भी प्रॉम्प्ट लिखें इससे तैयार करवाएं। तो ये चीज़ें जब भी हो, ये नहीं है कि सिर्फ ऐड की सूरत में ना, जब भी आपने इससे कोई तस्वीर या वीडियो बनवानी है तो अलबत्ता अगर कार्टून वैसे आप बनवाना चाहते हैं तो फिर तो कार्टून एक स्टाइल लिखें, लेकिन अगर आपने सही इससे रिज़ल्ट लेना है तो फिर ये चीज़ें लाजमी लिखें। अब मैंने ये प्रॉम्प्ट जो है यहाँ से कर लिया कॉपी, और आपके पास तो मुख्तलिफ़ वेबसाइट्स भी मौजूद हैं, ऐप्स भी मौजूद हैं। पहली क्लास में मैंने आपको तरीक़ेकार तस्वीर का बता दिया, दूसरी क्लास में मैंने वीडियो का तरीक़ेकार बता दिया। मैं सिर्फ समझाने के लिए आपको ना यहाँ कर रहा हूँ व्हाट्सएप के ऊपर, मैं आपको समझाने के लिए यहाँ पर यहाँ सेलेक्ट पे आ गया। ये यहाँ से प्रॉम्प्ट ये 1 और प्रॉम्प्ट ये चीज़ छोड़ दे, यहाँ पर यहाँ पेस्ट कर दो। इसमें पता नहीं इसने रियलिस्टिक वो एनिमेशन का लिखा है या नहीं लिखा। आप यहाँ पर एनिमेशन खुद ब खुद लिख दें तो ये तस्वीर नहीं बनाएगा, बल्कि आपको सीधा सीधा वो बना कर देगा वीडियो। ये इसने ना मुझे बना कर दिया, इसने खुद इसके ऊपर लिखाई भी किया है। अलबत्ता जब आप यहाँ बनवा रहे होंगे तो ये आपको ना वीडियो में चेंजिंग नहीं कर सकता। तस्वीर में आप चेंजिंग ला सकते हैं, लेकिन आप वीडियो में चेंजिंग नहीं ला सकते। अब यहाँ से ये पेस्ट करते जाएं, कॉपी करते जाएं और यहाँ पेस्ट करते जाएं। ये एनिमेशन लिखते जाएं और यहाँ डालते जाएं। कॉपी कर लें, लेकिन पेस्ट तब होगा करें जब ना पहली बन जाए। ये 3 हो गए।
چلیں ایک اس میں ہم سے رہ گیا، تو یہ ہم سے مختلف تصویریں آ گئی ہیں۔ اس کو اگر میں مزید کسی اور ویب سائٹ پہ جا کر بناتا ہوں تو ظاہر ہے پھر آپ کا ٹائم ہی لگے گا۔ اصل مقصود جو بات سمجھانا ہے تو انشاءاللہ آپ آسانی سمجھ بھی رہے ہوں گے۔ ای اسٹوڈیو میں جا کر یہ بنائیں تب بہت اچھا رزلٹ آئے گا، یا اس کے ساتھ آپ کے پاس جو ہائی لیول کی ہیں وہ جو ایف ایکس والی بتائی تھی میں نے آپ کو، یہ والی، اس کے اوپر بھی بہت اچھا رزلٹ آتا ہے۔ تو یہ چیزیں پرامپٹ ہمارے پاس آ گئے۔ اب جو ہمارے پاس تھی اصل تحریر، اس کو یہاں سے کاپی کیا، گوگل پہ گئے اور اوپن اے آئی ایف ایم کو آپ نے دستک دینی ہے اور اسی کے اوپر کلک کرنا ہے۔ اوپن اے آئی ایف ایم جو ہے یہ آپ کے شارٹ جو ہے ورک کے لیے یہ بہت بہتر ہے۔ البتہ لانگ جو ہے وہ پھر سٹوری اور کہانی کے لیے انشاءاللہ میرا ارادہ ہے آگے جو کلاس ہے اس کے اوپر بات کریں گے۔ اس میں سے آپ کوئی بھی آواز منتخب کر سکتے ہیں، جس طرح یہ ہے فی الحال اس کو رہنے دیتے ہیں۔ اچھا اس میں سے نا یہاں پر یہ چینج ہو گئے، یہ سٹائل، اس کے اوپر میں کلک کر رہا ہوں، یہ اسکرپٹ میں ہٹا رہا ہوں۔ اس کو میں یہاں سے جنریٹ کر رہا ہوں وائس۔ سکتے ہیں سکون کے ساتھ مفت میں، صرف 15 دن میں، کچھ نہیں بہت کچھ، کمال طریقہ کار، خوبصورت طرز گفتگو، زبردست مشق کا طریقہ کار، بس یوں مختصر سمجھیں کہ میرا انتخاب تو صرف سر عرفان اللہ شاکر اور اپنی دنیا۔ اگر آپ بھی خواہش مند ہیں تو رابطہ فرما سکتے ہیں۔ اچھا اس نے یہ رزلٹ مجھے دیے۔ اب اس میں نا ہم مختلف یہ چینج کر سکتے ہیں، یہ چیک کر لیتے ہیں اور آواز بھی چینج کر لیتے ہیں۔ یہ اس کے اوپر دوبارہ، یہ ہے بہترین اور تسلی بخش اے آئی فری کورس جس میں آپ سیکھ سکتے ہیں سکون کے ساتھ مفت میں، صرف 15 دن میں، کچھ نہیں بہت کچھ، کمال طریقہ کار، خوبصورت طرز گفتگو، زبردست مشق طریقہ کار، بس یوں مختصر سمجھیں کہ میرا انتخاب تو صرف سر عرفان اللہ شاکر اور اپنی دنیا۔ اگر آپ بھی خواہش مند ہیں تو رابطہ فرما سکتے ہیں۔ ہم کر لیتے ہیں یہاں سے اسے جنریٹ، باقیوں کی نسبت یہ بہت بہتر ہے۔ اب آپ کے پاس یہ دو چیزیں آ گئی ہیں، آپ نے وائس بھی جنریٹ کر لیا ہے، اب آپ نے تصویر یا ویڈیو بھی بنا لی ہے۔ اب اس کو ہم ایڈ کی شکل میں کیسے لائیں گے؟ اس کے لیے آپ کے پاس مختلف ایپس ہیں، مختلف ویب سائٹس ہیں جس کے اوپر بھی آپ کو آسانی ہو۔ اس کے لیے کائن ماسٹر میں بذات خود استعمال کرتا ہوں، کیپ کٹ بھی میں کم استعمال کرتا ہوں لیکن کرتا ہوں۔ اکثر جو ڈیزائنر حضرات ہیں وہ کیپ کٹ کا سہارا لیتے ہیں۔ آپ نے پلے اسٹور کے اوپر جا کر یہ کائن ماسٹر دیکھ لیں، یہ سرچ کر لینا ہے، یہ والا۔ البتہ وہ جو لیں گے اس کا لوگو ضرور اس میں آئے گا ویڈیو میں۔ اگر کیپ کٹ استعمال کرنا چاہیں تو کیپ کٹ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، اس کے لیے آپ کو کیپ کٹ سرچ کرنا ہوگا۔ اس کے علاوہ وی این بھی ہے، اگر آپ پلے اسٹور کے اوپر وی این سرچ کریں تو بھی بآسانی آپ اس پہ ورک کر سکتے ہیں۔ میں فی الحال کائن ماسٹر اوپن کر رہا ہوں،
یہ 9/16 یا 1/1 بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس کا رزلٹ نہیں. فی الحال ہم اس کے اوپر فوکس کریں گے. عام طور پر ویڈیو جو ہے وہ اسی کے اوپر بنتی ہے، البتہ وہ بھی آپ استعمال کر سکتے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اب ہاں یہ سمجھیے گا، یہ میڈیا کے اوپر کلک کریں گے. یہاں ہماری یہ اسٹوریج ہے، یہاں جتنا بھی آپ کا مواد ہوگا یہاں پر ہوگا. ہمارا یہ واٹس ایپ کے گروپ میں تھا تو یہاں پر آ چکا ہے. پہلی یہ تھی ویڈیو، اسے کلک کر دیں اور یہ اس کے اوپر کلک کرتے جائیں. دوسری یہ تھی، یہ ساری ویڈیو میں یہاں پر لگا دیتا ہوں نا. البتہ یہ ذہن میں میرے بھی ہے، آپ کو بھی علم میں ہے کہ ایک ہم سے رہ گئی تھی. اب جب ہم بناتے ہیں تو یہ دیکھیں کہ یہاں پر یہ سائڈیں پوری نہیں ہو رہی، تو یہاں پر کلک کریں، یہاں سینٹر میں آئیں اور اب ایک انگلی اس سائڈ پہ رکھیں، ایک انگلی اس سائڈ پہ رکھیں اور تصویر کو نا بڑا کر دیں، اس طریقے سے کہ اصل جو چیز ہے وہ بھی آ جائے اور تصویر بھی برابر ہو جائے. اب یہاں پر کر دیں کلک، یہ دونوں برابر ہو جائیں گے. اگر یہاں پر کلک نہیں کرو گے تو ابتدا تو بڑی ہو جائے گی لیکن انتہا چھوٹی ہو جائے گی. اس کو اوکے کر دیں. اب اگلی کا بھی یہی طریقہ کار ہوگا. یہ تقریباً ٹھیک ہی ہے کیونکہ بلیک ہے نا. یہ سب کے ساتھ یہی طریقہ کرنا ہے. بیچ میں جہاں کوئی تصویر وغیرہ ہم سے ادھر ہو گئی ہے تو بھی ہم اسے برابر کر لیں گے. اچھا، یہاں آڈیو پہ کلک کریں گے اور یہ فولڈر آپ کے سامنے کھلے گا. یہ یہاں پر فولڈرز کا آپشن ہے، اس کے اوپر کلک کریں گے. اب آپ کے پاس جہاں جس فولڈر میں بھی موجود ہوگی وہ اس فولڈر میں آپ نے سرچ کرنا ہے. میرے پاس ڈاؤن لوڈ میں ہوگی تو میں ڈاؤن لوڈ میں سرچ کرتا ہوں. بہترین اور تسلی بخش AI فری کورس جس میں آپ سیکھ سکتے. اس کے اوپر میں نے کر دیا کلک. اب یہاں سے میں کروں گا اسے پلے. یہ ہے بہترین اور تسلی بخش AI فری کورس جس میں آپ سیکھ سکتے ہیں سکون کے ساتھ، مفت میں، صرف 15 دن میں. کچھ نہیں، بہت کچھ. کمال طریقہ کار، خوبصورت طرز گفتگو، زبردست مشقہ طریقہ کار. بس یوں مختصر سمجھیں کہ میرا انتخاب تو صرف. اچھا، اب یہاں پر مجھ سے چیز رہ گئی ہے تو میں یہاں ایک تصویر تھی وہ بھی ایڈ کرنی ہے، وہ آپ کو سمجھانا ہے میں نے. یہ تصویر ہے، اب اس کو ہم نے ویڈیو میں تبدیل کرنا ہے. تو اس کا طریقہ کار یہی ہے کہ پہلے جو کنارہ تھا اس کے اوپر ہم نے اسے فل یہاں تک لے. اب یہ جو دوسری ہے یہ اینڈ ہے، یہ سٹارٹ تھا یہ اینڈ تھا، تو اس کو بھی ہم اسی طرح پکڑ کر اب یہ دیکھیے گا. کچھ کمال طریقہ کار، خوبصورت طرز گفتگو، زبردست مشقہ طریقہ کار. بس یوں مختصر سمجھیں کہ میرا انتخاب تو صرف سر عرفان اللہ شاکر اور اپنی دنیا. اچھا، اب یہ دیکھیں، اس کو تھوڑا سا میں یہ چیزیں سیٹ کرنی ہے کہ آواز کے مطابق آپ کی ویڈیو چل رہی ہو. اس طرح نہ ہو کہ آپ کا آواز کچھ ہو اور ویڈیو کچھ ہو. اب یہاں پہ یہ سمجھیے گا، یہ ہے بہترین اور تسلی بخش AI فری کورس جس میں آپ سیکھ سکتے ہیں سکون کے ساتھ، مفت میں، صرف 15 دن میں. کچھ نہیں، بہت کچھ. کمال طریقہ کار، خوبصورت طرز گفتگو، زبردست مشقہ طریقہ کار. بس یوں مختصر سمجھیں کہ میرا انتخاب تو صرف سر عرفان اللہ شاکر اور اپنی دنیا. اگر آپ بھی خواہش مند ہیں تو رابطہ فرما سکتے. یہ ہو گیا.
اچھا اس میں نا تھوڑا سا آخری رہ گیا تو اس کو ہم تھوڑا سا لانگ کر دیتے ہیں نا. اچھا ویڈیو کی صورت میں اگر ویڈیو آپ کے پاس ہے، ویڈیو تو لانگ ہوگی نہیں، اس کو کھینچے نہیں ہوگا. تو ویڈیو کو لانگ ہم نے اس طرح کرنا ہے کہ ویڈیو کے اوپر کلک کریں. اب آپ کے پاس نا یہ سپیڈ کا آپشن ہے، یہ سپیڈ کم زیادہ کریں گے تھوڑی سی. یہ سپیڈ میں نے نا کم کر دی ہے. اب دیکھیں انتخاب تو صرف سر عرفان اللہ شاکر اور اپنی دنیا. اگر آپ بھی خواہش مند ہیں تو رابطہ فرما سکتے ہیں. اگر اس کے اوپر مزید آپ لکھائی کرنا چاہتے ہیں تو رائٹنگ کا آپشن یہاں آپ کے پاس موجود ہے. یہاں ٹیکسٹ پہ آ جائیں اور یہاں پر جو کچھ بھی لکھنا چاہیں یہاں پر لکھ لیں. مثال کے طور پر میں اپنا نام ہی لکھ دیتا ہوں. یہ میں نے لکھ دیا. اب میں چاہتا ہوں کہ اسے کوئی اور کلر دوں تو یہ کلر کا آپشن یہ ہے، ریڈ کلر میں نے دے دیا. اور یہ دیکھیں. اچھا اس کا فونٹ مجھے اچھا نہیں لگ رہا. اس کا فونٹ اس کو اوپر نیچے انگلی کی مدد سے کریں گے. فونٹ اگر چینج کرنا ہے تو یہاں پر کلک کریں اور فونٹس ان میں سے جو بھی آپ کو اچھا لگے وہ لکھ سکتے ہیں. یہ میں نے اپنا نام لکھا ہے. ویسے آپ نا وہ برانڈ کا نام یا اپنا لوگو وغیرہ لگانا چاہیں تو یہ سب سے بہتر ہوگا. تو میں نے یہاں پر کر دیا. اسے آپ یہاں بھی پر بھی لگا سکتے ہیں. اس میں تھوڑا سا بلیک آ رہا ہے تو اسے یہاں پر ختم کریں گے. یہ شیڈو ہے، اس کا ختم کر دیں گے تو یہ مزید نکھر کر آئے گا. اچھا یہ یہاں پر ہوگی. اس میں مزید چھیڑ چھاڑ کر سکتے ہیں ایڈیٹنگ میں آ کر. یہ اینیمیشن میں یہ دیکھیں یہ اس طرح ہو جائے گا. پاپ صورت میں بھی آ سکتا ہے. اور یہ دیکھیں بائیں سے دائیں طرف، دائیں سے بائیں طرف، اوپر نیچے، یہ سارے آپشن، اس کو کم زیادہ یہ سارا کچھ کر سکتے ہیں آپ نا. اور یہ نن پہ میں کلک کر دیتا ہوں. یہ ہے بہترین اور تسلی بخش AI فری کورس جس میں آپ سیکھ سکتے ہیں سکون کے ساتھ، مفت میں، صرف 15 دن میں. کچھ نہیں، بہت کچھ. کمال طریقہ کار، خوبصورت طرز گفتگو، زبردست مشقہ طریقہ کار. بس یوں مختصر سمجھیں کہ میرا انتخاب تو صرف سر عرفان اللہ شاکر اور اپنی دنیا. اگر آپ بھی خواہش مند ہیں تو رابطہ فرما سکتے ہیں. اب مزید آگے رابطے کے لیے آپ کنٹیکٹ نمبر بھی دے سکتے ہیں. سارا کچھ لکھ سکتے ہیں. اس میں بہت کچھ کر سکتے ہیں. یعنی آپ کو آج کے کام میں نے ویڈیو ایڈیٹنگ کا بھی طریقہ ساتھ سمجھا دیا، بتا دیا. ایڈ بنانے کا طریقہ کار بھی بتا دیا. امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. میں جلدی کی کوشش میں بہت تھا کہ جلدی کام کو نمٹا سکوں، لیکن تاہم اگر کسی بات کی سمجھ نہ آ رہی ہو تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں پہلے کی طرح. بس کوشش کرو، ہمت کرو. اگلی کلاسز جو ہوں گی انشاءاللہ اس سے بھی بہترین آنے والی ہیں، تو اس لیے خوب محنت کرو. اجازت دیجیے اگلی کلاس تک کے لیے. اللہ حافظ.